जी अस्सलाम वालेकुम। ब्रेक से वापसी के बाद नाजरीन, हमारा जो दूसरा बड़ा मौजू है वो ये है, सुप्रीम कोर्ट ने आज वज़ीर आज़म इमरान खान को नोटिस किया है। नोटिस की वजह ये है कि आज अटॉर्नी जनरल अहमद अवैस ने अदालत के सामने काजी फाइज ईसा की अदालत में पेश होना था। जब वो पेश ना हुए तो उन्होंने पूछा कि वो कहाँ हैं, तो बताया गया कि जो अटॉर्नी जनरल साहब है वो वज़ीर आज़म साहब के साथ हैं, और वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो कन्वेंशन सेंटर जो है वहाँ पर जो इंसाफ लहर्स फोरम है, यानी कि तहरीक इंसाफ के वकीलों का जो फोरम है, उसकी तकरीब से खिताब कर रहे हैं। इस पे अदालत बरहम हो जाती है और वो कहती है कि वज़ीर आज़म वकीलों के एक पार्टी के एक विंग से कैसे खिताब कर सकता है। वो वज़ीर आज़म तो पूरे पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है, तमाम वकला की तंजीमों का वज़ीर आज़म है, तो फिर वो ख़ास तौर पर वो उसको कैसे हुआ कि उन्होंने फैसला किया कि वो एक जो वकीलों का धड़ा है वो उसकी तकरीब में जाए और वहाँ जाके खिताब कर दें। और जस्टिस फायज ईसा ने इस पर तहरीरी हुक्म भी जारी किया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि इमरान खान के खिलाफ आज खुद नोटिस लिया जाए। तो नाजरीन ग्रामी, इस हवाले से हमने बात करनी है और हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर कानून जनाब खालिद रांझा। अस्सलाम वालेकुम खालिद रांझा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। सर वजीर वो जिक्र जो है वो एडवोकेट जनरल का है, हाँ अटॉर्नी जनरल का नहीं है। एडवोकेट जनरल जी अहमद अवैस साहब, वो एडवोकेट जनरल है पंजाब। जी जी वो पंजाब के एडवोकेट जनरल हैं, जी अटॉर्नी जनरल नहीं। जी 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 बिल्कुल, वो एडवोकेट जनरल है जी। हाँ जी। जी तो वो पेश नहीं हुए, तो वहाँ पर उन्होंने बताया कि वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो जो कन्वेंशन सेंटर है वहाँ पर इंसाफ तहरीक इंसाफ का जो है इंसाफ लहर्स फोरम, उसकी तकरीब से खिताब कर रहे हैं। तो इस पे जस्टिस साहब जो है मोअज़्ज़ज़ जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब वो बरहम हो गए। उन्होंने कहा कि ये वज़ीर आज़म जो है वो कौन होता है कि वकला के एक ख़ास दड़े से खिताब करने वाला, ये तो तमाम जो वकला के फोरम्स हैं ये उनका वज़ीर आज़म है। पहली बात तो ये। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जिस कन्वेंशन सेंटर में ये वज़ीर आज़म कन्वेंशन कर रहा है, क्या उस कन्वेंशन सेंटर में कन्वेंशन करने के लिए इन्होंने फीस अदा की है। ये बहुत सारे सवालात उठाए। तो आप इस पे हम तफसील के साथ आपसे राय चाहेंगे कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने जो रिमार्क्स दिए हैं और तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को रिकमेंड किया है आज खुद नोटिस के लिए, तो आप इस पे तफसील से हमें ज़रा बताइएगा। हम माजी के हवाले से भी जानना चाहेंगे कि क्या माजी में भी ऐसा नहीं होता रहा कि जो वज़ीर आज़म है वो अपनी अपनी जमातों के जो वकला विंग है उनसे खिताब नहीं करते रहे। मैं समझता हूँ कि जज साहब ने ओवर सेंसिटिविटी शो की है। ये ऐसी बात भरम होने वाली नहीं है। और वकला के धड़े बेशुमार हैं, बेशुमार ग्रुप से अगर कोई इनवाइट करता है हेड ऑफ द स्टेट को और वहां चले जाए तो कोई मैसेज ही दिया होगा ना। लेकिन ये बात कि हाँ जी आज खुद नोटिस सुप्रीम कोर्ट ले, मुझे यकीन है कि चीफ जस्टिस आज खुद नोटिस नहीं लेगा। नॉट अ सच स्मॉल मैटर। जब इतनी इतनी बड़ी बातें वो इग्नोर कर रहे हैं, इतने इतने बड़े बड़े जो धांधलियां हो रही है उसको तो जज साहब इग्नोर कर रहे हैं। और चीफ साहब जो है मेरा ख्याल मैं नहीं समझता कि इस इशू के ऊपर आएंगे। ये हम वकला जो है हेड ऑफ द स्टेट को वज़रा को इनवाइट करते हैं और वो एड्रेस करते हैं आके, जैसे उन्होंने कॉन्फ्रेंस की तमाम पार्टीज की, तो वकला ही से करने वाले। वकला जो है ये हिस्सा है बॉडी पॉलिटिक का मुल्क का। और मैं नहीं समझता कि इस बात पे, हाँ इसके पीछे जो पस मंजर है वो कार्रवाई है जो काई साहब फेस कर रहे हैं। और जो मौजूदा हुकूमती पार्टी है
اس کے جو وکیل ہیں آدھے انہیں ڈیفینڈ کر رہے ہیں, آدھے انہیں ایکیوز کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایویژن آف ٹیکس کی ہے, اور آدھے ان کو ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں. تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جہاں پہ ویسم کنٹروورسی ہے. جج صاحب کو اس میں نہیں پڑنا چاہیے تھا, اور بالخصوص اگر از خود ضرورت ہے تو کیا چیز خود بھی لے سکتے تھے. جی جی تو میں سمجھتا ہوں کہ انہیں اٹ از جسٹ اوور سینسٹیوٹی چون بائی دا کورٹ. یہ آج کل کے ماحول میں یہ اسے اوارڈ کی طرف کرتے تو بچتا تھا. مطلب یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو قاضی صاحب کے اور ان کی اہلیہ کے یا ان کے بچوں کے خلاف جو کیسز ہیں, یہ آدھی تحریک ان کو ڈیفینڈ کر رہی ہے, آدھی ان کو اکیوز کر رہی ہے. اب یہ تو اپنا اس پہ جو باہر کے لوگ آج باتیں کر رہے تھے, لیکن وکلا کی اکثریت قاضی صاحب کا ساتھ نہیں ہے. پورے پاکستان کی بار کونسلوں نے ان کا ساتھ دیا تھا. یہ ایک سوچ ہے نا جی, یہ ایک سوچ ہے. جیسے انہوں نے فیصلہ آج کیا کہ جو پلاٹ ہیں فوج کو تو نہیں مل سکتے, وکلا کو مل سکتے ہیں. بھائی کیوں وکلا کو مل سکتے ہیں؟ تو اگر آپ وہ وکلا کو الیکٹریٹ بناتے ہیں تو اچھی بات نہیں. تو اپنا خالد راجہ صاحب, آپ ایک سماجیات میں بھی ہمارے بہت سرگرم سماجی رہنما بھی ہیں ہمارے معاشرے میں, تو مہنگائی کے حوالے سے بھی آپ سے جاتے جاتے بات کر لیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کی سب سے بڑی کمزوری مہنگائی ہے. اٹس اے فیلنگ آف دا گورنمنٹ. اور جو گورنمنٹ جو مرضی کام کرے, اگر مہنگائی کم نہیں کر سکتے, دیر از سم فیلنگ سم ویئر. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کو بجائے کہ کنونشن سینٹر میں جا کے وقت ضائع کرے, he should spend his time on how to control the prices in the country. گڈ. بہت شکریہ خالد راجہ صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سے ملاقات رہے گی. تھینک یو ویری مچ جناب. میرے سینئر کے بعد بات کرنا بنتا تو نہیں ہے, لیکن چونکہ ایک آپ نے کویشچن رکھا ہے اس پہ یقیناً میری بھی ایک رائے ہے. دیکھیے پہلے ہم یہ اپنے ناظرین کو بتانے کے لیے کہ از خود نوٹس جو ہمارا دستور کا آرٹیکل 184(3) ہے, اس کا اختیار صرف اور صرف چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کو ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسی ایمرجنسی ہو جس میں ہیومن رائٹ کی وائلیشن ہو رہی ہو اور لوگوں کی جانیں بچانا اشد ضروری, اور وہاں پر جو حکومت وقت ہے وہ ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو گئی ہو, تب چیف جسٹس پاکستان آج خود نوٹس لیتے ہیں, ماضی میں بھی لیتے رہے ہیں, اب بھی انہوں نے کئی دفعہ لیے ہیں ہیلتھ پہ, ایجوکیشن پہ, جو بھی سب جوڈس ہیں. یقیناً یہ ایک سب جوڈس میٹر ہے, لیکن یہ ہے کہ جو رانجھا صاحب نے بات کی ہے وہ بالکل صحیح ہے. دیکھیے ایک دیوانے کیس میں جس کا کہ ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے, اس میں یہ چیز کہنا کہ وزیر اعظم کیا کر رہے تھے, انہوں نے پرمیشن لی تھی یا نہیں لی تھی. دیکھیے ایک جمہوری وزیر اعظم کا آئین دستور کے تحت کہیں بھی معنی نہیں ہے کہ وہ کس طبقے کو ایڈریس کرے. وہ دیکھیں نا امور مملکت چلانے کے لیے کسی کو بھی بلا سکتا. ہم خود وزیر اعظم اور پریزیڈنٹ سے اس وقت ملا کرتے تھے, ان کے پارٹی کے ونگ کے ناطے, مسلم نون کے لوگ ملا کرتے تھے, پارٹیز کے لوگ ملتے ہیں, کور کمیٹی ملتی ہے, ایگزیکٹو کمیٹی وہ ملتی ہیں, بہت سی مثالیں ہیں. یہ ہم ریسٹرکشن نہیں کر سکتے. بالکل راجہ صاحب نے صحیح کہا کہ جج صاحب نے اوور ڈوئنگ کی ہے اور اچھا نہیں لگتا, ان کے کوئی بائسز ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جب وہ عدالت میں بیٹھے ہوں, وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر ترین جج ہیں, آنے والے چیف جسٹس ہیں, ان کے خلاف یقیناً ایک مقدمہ زیر سماعت ہے, لیکن اس کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ایک جوڈیشل میٹر ہے, وہ اس کو بھی ان کے بردر ججز سالو کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو کارروائی کی گئی ہے, راجہ صاحب نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس کو کھاتے میں نہیں لائیں گے کہ یہ بدتر ہے. اگر ہم اس قسم کی روایتیں قائم کر دیں, اگر کوئی میٹر کسی بھی جج کے سامنے آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب اس پہ نوٹس لیں, تو پھر میرا خیال ہے کہ پھر جو مقننہ اور جو مقننہ اور سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, اس کے ان کے درمیان کنفرنٹریشن پیدا ہو جائے گی. تو اگر اس قسم کے حالات پیدا ہو جائیں گے تو پھر تو حکومت کا چلنا مشکل ہو جائے گا. ججز کو دیکھیے نا, ججز کا بھی ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے. اب میں اب کیا کہوں, وہ میرے محترم, میں لائر ہوں. ایک اہم خبر